Assalamu alaikum, dear students. Today I Sheikh Ali Aksar again with 7th class geography. Today our topic is transport and communication, which is the second part of yesterday's lesson: human, environment, settlement, transport and communication. We have already discussed human, environment, what is settlement, and today we are going to discuss transport and communication. So far as the transport is concerned, transport is the means by which people and goods move. यानी जिसको हम ज़राए आमद व रफ्त कहते हैं। प्यारे बच्चों, आप इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि दुनिया में आजकल दो चीज़ें बहुत अहम हैं: ज़राए आमद रफ्त और ज़राए रसल व रसाइल। ज़राए आमद व रफ्त से मुराद है, यानी जिसे हम ट्रांसपोर्ट कहते हैं, जिसे एक जगह के इंसान दूसरी जगह पहुंचते हैं और एक जगह का सामान दूसरी जगह पहुंचाया जाता है, चाहे वो एक गांव से दूसरे गांव में, एक रियासत से दूसरी रियासत में, एक मुल्क से दूसरे मुल्क में, या एक बर-ए-आज़म से दूसरे बर-ए-आज़म में। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ट्रांसपोर्ट में आती हैं। सामान हो, इंसान, आदमी वगैरह, जो भी यहाँ से एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं, और कौन से उसके ज़राए हैं, किस तरह से करते हैं, तो इस प्रोसेस को ट्रांसपोर्ट कहते हैं। और इसके चार अहम जो है मीन्स हैं। द फोर मेजर मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट आर रोडवेज, रेलवेज, वाटरवेज एंड एयरवेज। ये चार अहम चीज़ें हैं। जहाँ तक रोडवेज़ का ताल्लुक़ है, आप सारे ही जानते हैं कि पूरी दुनिया में हर मुल्क ने अपने अपने सड़क की जाल बिछाई हुई है। सड़कों की बड़ी जाल है, कहीं पे पुख्ता सड़कें हैं, कहीं पे कच्ची हैं अभी। लेकिन पुराने ज़माने में ऐसी कोई सड़कों की जाल नहीं थी। लोग एक जगह से दूसरी जगह या तो घोड़े पे, हाथियों पे, ऊँटों पे अपना सामान लेते थे। काफ़िला जाता था पैदल रास्ते के ज़रिए, या फिर उसके बाद जो कच्ची सड़क का थोड़ा बहुत आया तो जानवरों का इस्तेमाल खींचने के लिए आगे कोई रेड़ा वगैरह इस्तेमाल करते थे। जो वक्त तरक्की करता गया तो चार अहम चीज़ें जो हैं रोडवेज़, रेलवेज़, वाटरवेज़ और एयरवेज़ में तरक्की होती गई। रोडवेज़ में अब आप मेटलेट रोड्स भी हैं, आपने देखे हैं, जहाँ पे ब्लैक टॉप किया है, पुख्ता सड़कें हैं। अनमेटलेट रोड कुछ कच्ची हैं, कुछ सबवे छोटे रास्ते हैं, कुछ पाथ्स बनाए जाते हैं। अब तो हर गली कोचे को जो है जोड़ा जाता है। तो ये रोडवेज़ में आती हैं। बड़े बड़े रोड्स हैं, हाईवेज़ हैं, जो मुल्कों को आपस में, रियासतों को जोड़ते हैं। तो अब आप इससे बखूबी वाक़िफ़ हो गए होंगे कि मेटलेट रोड्स क्या हैं, अनमेटलेट रोड्स जहाँ पे तारकोल पड़ा हो, पक्की रोड्स और कच्ची सड़कें जो हैं। और इसके बाद रेलवे जो हैं, ये भी तकरीबन हर मुल्क ने अपना रेलवे का ढांचा बनाया हुआ है, जिसको पटरी पे, जहाँ पे रेलें चलती हैं, फिर सुपर फास्ट रेलें चलती हैं, माल गाड़ियाँ चलती हैं, बाकी चीज़ें जो हैं सारी एक जगह से दूसरी जगह सवारियाँ, सामान वगैरह ले जाती हैं। तो इस सारे निज़ाम को रेलवेज़, ये पटरी पे बनाया जाता है, जिसका जो आजकल जो है कश्मीर में भी जिसकी कुछ ना कुछ जो है शनाख्त है। तो इसके बाद तीसरी जो चीज़ आती है वाटरवेज़। ये भी सदियों से पुराना एक मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट या मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, जो पुराने ज़माने से जहाज़ों का इस्तेमाल वाटरवेज़ में होता था। सी रूट्स के ज़रिए आइलैंड्स में जाते थे लोग, हर मुल्क के अंदर, अफ्रीका, अमेरिका या अरबियन कंट्रीज़ हों, यहाँ वाटरवेज़ जो थे
اس میں بحری جہاز، کشتیاں وغیرہ سب کا استعمال ہوتا تھا اور لوگ جاتے تھے ایک جگہ سے دوسری جگہ لانگ ڈسٹینس کو کراس کرنے کے لیے، لیکن اس کے لیے وقت بہت زیادہ درکار تھا۔ اب اس کے بعد جو ہے تیسرا موڈ آف جو ٹرانسپورٹ ہے وہ ہے ایئر ویز۔ سب سے مہنگا ہے یہ آنے جانے کے اعتبار سے، لیکن سب سے کم وقت جو ہے کنزیوم کرنے والا وہ ہے ایئر ویز۔ یہ سب سے فاسٹیسٹ ٹرانسپورٹ ہے، سب سے تیز 20ویں اس صدی کا۔ اور آج کل کی دنیا میں اس کا بھی ایک طوفان آیا ہے کہ ہیلی کاپٹرز، ایروپلینز وغیرہ جو ہیں یہ کنٹری ٹو کنٹری جو ہیں آج اس کا بھی ایک فلڈ چلتا ہے، تو یہ بھی ایک بڑا مینز آف ٹرانسپورٹ ہے۔ تو اب اس طرح سے آپ نے 4 مینز آف ٹرانسپورٹ آج اچھی طرح سے ذہن نشین کیے۔ اب اس کے بعد ایک دوسرا پارٹ جو اس کا تھا کمیونیکیشن۔ تو کمیونیکیشن کا جہاں تک تعلق ہے، دوسری ٹرم کمیونیکیشن مطلب ہے کہ کمیونیکیشن جسے ہم ذرائع رسل و رسائل کہتے ہیں، از دا پروسیس آف کنویئنگ میسیج ٹو دا ادر، یعنی یہ وہ عمل ہے جس کے ذریعے ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ اپنی میسیج، اپنی بات، اپنا پیغام پہنچاتے ہیں۔ اور سینڈنگ اینڈ ریسیونگ میسیج، یا ہم کوئی میسیج بھیجتے ہیں یا وہاں سے حاصل کرتے ہیں، چاہے وہ ریٹن ہو، چاہے وہ آرل ہو، چاہے وہ ویژول ہو، چاہے وہ آڈیو ہو، تو یہ ساری اس میں ہم کمیونیکیٹ کرتے ہیں۔ دس پروسیس کالڈ کمیونیکیشن، اسی پروسیس کو ہم کمیونیکیشن کہتے ہیں۔ جہاں تک مینز آف کمیونیکیشن کا تعلق ہے تو یہ بھی وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے ترقی کرتے کرتے اس میں بھی تبدیلیاں آئیں۔ جیسے پہلے کمیونیکیٹ کیا جاتا تھا ایک دوسرے کو لیٹرز کے ذریعے، چٹھی لکھ کے 2-4 مہینے کے بعد کہیں چٹھیاں یہاں ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچتی تھی، یا ریڈیو پہ کہیں خبر انسان کوئی دور دراز علاقوں میں پرانے زمانے میں خبر سنتا تھا۔ لیکن آج کل اس میں بھی بڑی تبدیلی آ چکی ہے۔ آج اس میں جیسے لیٹرز کا بھی استعمال ابھی بھی ہوتا ہے، نیوز پیپرز پہ سے بھی یہ ماس میڈیا کے ذریعے، کمپیوٹر، ریڈیو، ٹیلی ویژن، موبائل، فیکس مشینز، تو اس طرح سے یہ ساری چیزیں جو ہیں اب کمیونیکیشن پروسیس میں آتی ہیں، اور اس طرح سے انفارمیشن جو ہے ایک انفارمیشن ریولوشن، آج کی دنیا میں ایک انفارمیشن ریولوشن آ چکا ہے۔ تو آپ کو میں ذہن نشین کرنے کے لیے پیارے بچوں یہ بتاتا چلوں کہ کس طرح سے یعنی آج ہم یہ لیپ ٹاپ ہے، ہمارے پاس موبائل ہے، ہم یہ کمیونیکیشن کرتے ہیں، یا یہ کمپیوٹر ہے، نیوز پیپرز ہیں، فیکس مشینز وغیرہ جو ہیں، اس ٹیلی ویژن کے ذریعے، ٹیلی فون ہمارے پاس ہے۔ تو یہ ساری جو ہے ہم یہ سارے جو ہے مینز آف کمیونیکیشن جو ہیں یہ استعمال کرتے ہیں۔ اب آپ اچھی طرح سے آپ نے یہ ذہن نشین کر لیا ہوگا کہ ہم کمیونیکیشن میں ہمارے کس چیز کو کھا جاتا ہے، لیٹرز، نیوز پیپرز، فیکس مشین، یہ ساری چیزیں کمیونیکیشن میں جس سے انفارمیشن ہمیں ملتی ہے اور میسیج سینڈنگ اور ریسیونگ کا عمل ہوتا ہے، تو یہ سب آتی ہیں، یہی مینز آف کمیونیکیشن ہے۔ تو آج آپ نے مینز آف کمیونیکیشن اور ٹرانسپورٹ کے بارے میں اچھی طرح سے پڑھ لیا، اور اس طرح سے ہمارا یہ چیپٹر جو ہے کمپلیٹ ہو گیا۔ تھینکس۔